عشاء کی نماز بھی وہاں پہ ادا کی بہت لمبا ٹائم تک ریاض الجنہ میں رہا تو ماشاءاللہ زارا جی خوش ہو آپ میں بہت خوش ہوں تو زارا بہت خوش ہے کیونکہ اللہ جی الحمدللہ یہ دیکھیں جی خوبصورت منظر ممبر ماشاءاللہ اور دیکھیں جی کیا خوبصورت منظر ہے جی الحمدللہ ممبر مصطفیٰ اور الحمدللہ الحمدللہ ماشاءاللہ الحمدللہ تو اللہ پاک نے موقع دیا جی دیکھنے کے لیے ممبر مصطفیٰ اور ریاض الجنہ الحمدللہ اللہ پاک کا شکر گزار ہوں جی الحمدللہ الحمدللہ جی ریاض الجنہ سے ہوا ہے ہم یہ دیکھیں خوبصورت منظر یہ جو حصہ ہے ریاض الجنہ جی ماشاءاللہ اور یہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا روضہ مبارک اور الحمدللہ یہ ممبر ہے جی ماشاءاللہ بہت مزہ آیا الحمدللہ عشاء کی نماز بھی اندر ادا کی نوافل بھی ادا کیے اور ابھی پہلی کیوں میں ہوں اور زیارت کروں گا انشاءاللہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے سنہری جالیاں جو روزے کی ہیں ماشاءاللہ الحمدللہ تو سيدي يا نور الله الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا نور الله حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے مکہ دعا منگیا مدینہ چ منگیا حضور صلی اللہ علیہ وسلم دے سینے میں بھی منگیا میرے والد صاحب نے بخشے من وسی بمن دولت دے جس کو مت لائے فرما مالک اتنی دولت دے کہ سنی لے بھی امر اللہ تو رحمان الرحیم میں غفور الرحیم میں بخشن عظیم میں رحیم ہے بخشن عظیم ہے من بخشے الحمدللہ جی زارا بھی گئی تھی جی ادھر اپنا ریاض الجنہ میں تو ابھی ریاض الجنہ سے آ رہی ہے ماشاءاللہ یہ دیکھیں تو میں نے تو عشاء کی نماز اندر پڑھی لیکن زارا نے عشاء کی نماز وہ باہر پڑی ہے کیونکہ اس کا جو اپوائنٹمنٹ کا ٹائم تھا وہ الگ تھا تو ابھی ماشاءاللہ دیکھیں وہ جا رہی ہے جی زارا بھی اور ابھی ہم لوگ جائیں گے جی باہر ادھر انشاءاللہ اور باہر جا کے مزید ویڈیوز بنائیں گے آپ کے لیے انشاءاللہ الحمدللہ ہیلو ویئر یو وینٹ انسائڈ ویئر ریاض الجنہ ہاؤ واز اٹ ایکسپیرینس نائس ایکسپیرینس So you pray there. Uh-huh. What did you pray? Wishes. Alhamdulillah. Wishes the husband don't get married. So mashallah ji. Alhamdulillah. Zara aagi hai ji. Mashallah. Huh? تو یہ دیکھیں جی خوبصورت مناظر ہیں روزے رسول کے الحمدللہ تو ابھی ہم لوگ جائیں گے جی باہر کی طرف انشاءاللہ اور مدینہ کی گلیوں میں بازاروں میں گھومیں گے انشاءاللہ الحمدللہ جی آج کا دن بہت ہی زبردست رہا ریاض الجنہ سے ہو کے آ رہے ہیں اور الحمدللہ زیارت بھی کی اور زارا بھی ماشاءاللہ گئی جی وہ دیکھیں جی روزہ رسول ماشاءاللہ کتنا خوبصورت منظر ہے جی ماشاءاللہ تو زارا بھی ابھی ابھی ریاض الجنہ سے ہو کے آئی اور میں نے ماشاءاللہ عشاء کی نماز بھی وہاں پہ ادا کی بہت لمبا ٹائم تک ریاض الجنہ میں رہا تو ماشاءاللہ زارا جی خوش ہو آپ میں بہت خوش ہوں تو زارا بہت خوش ہے کیونکہ یہ گئی ہے جی ریاض الجنہ میں جنت کا جو ایک باغ کا حصہ ہے جی وہاں پہ الحمدللہ تو ماشاءاللہ جی دیکھیں جی خوبصورت مناظر مسجد نبوی کے تو اس کے ساتھ ہی اس خوبصورت منظر کے ساتھ ہم کرنے جا رہے ہیں جی اس خوبصورت ویڈیو کا اینڈ تو اگر آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا جلدی سے سبسکرائب کریں ویڈیو کو لائک کریں کمنٹ کریں اللہ حافظ ما سلامہ اور بنے رہیے چینل پہ دیکھتے رہیے مزے مزے کے ولاگز آئیں گے جی انشاءاللہ اللہ حافظ ما سلامہ ٹیک کیئر